الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما تذكر بزرگان محترم اور برادران عزیز، علم کے بارے میں بیان کئی مرتبہ شروع کیا، بیچ میں ناغے آ گئے، کبھی علالت کی وجہ سے، کبھی سفر کی وجہ سے. اب تک جو بات مختلف مجلسوں میں جمع تھی اور اجتماعات میں میں نے عرض کی ہے، وہ یہ ہے کہ دین کے اجتماعی نوعیت کے جتنے کام ہیں، جس میں ملت اور امت کی حفاظت بھی ہو، دین کی حفاظت بھی ہو، ترقی بھی ہو، استحکام اور سلامتی بھی ہو، اور اجتماعی نوعیت کے کام ہیں، وہ بڑے بڑے اور بنیادی طور پر تین ہیں: ایک تعلیم، دوسرے تبلیغ، تیسرے جہاد. اور اللہ رب العالمین نے اس کے احکام اس ترتیب سے بھیجے ہیں کہ پہلے ہی وحی کے ساتھ تعلیم کا حکم تو پہلے ہی وحی کے ساتھ آ گیا، اقرأ بسم ربک الذی خلق، پڑھیے اس رب کے نام سے جس نے پیدا کیا سارے جہان اور ساری کائنات. اسی میں قلم کا ذکر بھی ہے، تعلیم کا ذکر بھی ہے، علم کا ذکر بھی ہے. پہلی ہی وحی کے اندر ہدایات ہیں، اور اسی وقت سے پڑھنے پڑھانے کا سلسلہ شروع ہو گیا. آپ کو جبریل امین نے قرآن کریم کی چند آیتیں پڑھائیں، وہ آیتیں آپ نے آ کر حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کو سنائی، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو سنائی، ورقۃ بن نوفل کو سنائی، حضرت علی مرتضیٰ کو سنائی، اور اس سے چلا چلتا رہا. ڈھائی سال کے بعد تبلیغ کے احکام بھی آ گئے، سورہ مدثر نازل ہوئی اور آپ کو حکم دیا گیا کہ قم یا ایھا المدثر قم فانذر، اٹھیے، اٹھ کھڑے ہوئیے اور لوگوں کو ڈرائیے اللہ کے عذاب سے کہ اگر انہوں نے شرک اور کفر نہ چھوڑا، اللہ کی بندگی اور عبادت اختیار نہ کی، تو اللہ کا عذاب پچھلی قوموں کی طرح تم پر بھی آ جائے گا اور آخرت کا عذاب تو ہے. چنانچہ اس دن سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت و تبلیغ کا کام بھی شروع کیا، اور سب سے پہلے اپنے خاندان سے شروع کیا.
وانذر عشیرتک الاقربین، آپ کو فرمایا گیا کہ آپ سب سے پہلے اپنے خاندان کے جو قریب ترین لوگ ہیں ان کو ڈرائیے اللہ کے عذاب سے اور ان کو تبلیغ کیجیے، اور حکم دیا گیا کہ فاصدع بما تؤمر، جو حکم آپ کو دیا جا رہا ہے اس کو کھل کر بیان کیجیے. اس پر دشمنیاں شروع ہو گئیں اور انہوں نے یہ کہا کفار اور مشرکین نے کہ یہ آپ ہمارے بتوں کی نفی کرتے ہیں، آپ اس کو چھوڑ دیں. لیکن کلمہ طیبہ تو شروع ہی ہو رہا ہے بتوں کی نفی سے، لا سے شروع ہو رہا ہے، لا کے معنی نہیں، لا الہ الا اللہ، کوئی معبود نہیں سوائے اللہ، اللہ کے علاوہ سارے معبود باطل ہیں. اس پر دشمنیاں ہوں، بلال حبشی پر کوڑے برسائے گئے، قیامت ڈھائی گئی. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر نجاستیں اور گندگی پھینکی گئی، ڈالی گئی. آپ کو مجنون کہا گیا، آپ کو جادوگر کہا گیا، آپ کے خلاف طرح طرح کا پروپیگنڈا عرب میں پھیلایا گیا، اور آپ کو صحابہ کرام کو طرح طرح کے مصائب میں مبتلا کیا گیا، آپ کا اور آپ کے ساتھیوں کا سوشل بائیکاٹ کیا گیا. لیکن حکم یہ تھا کہ سختی کا جواب سختی سے نہ دو، صبر ہی کرتے رہو، صبر کرتے رہو. یہاں تک کہ بہت سے مرد اور عورتیں ہجرت کر کے حبشہ ایتھوپیا بھی چلی گئی اور چلے گئے، لیکن حکم یہ تھا کہ سختی کا جواب سختی سے نہ دو، دعوت کا کام کرتے رہو، اور جہاں دعوت کا کام کا موقع نہ ہو تو کم از کم خاموش رہو، لیکن سختی کا جواب سختی سے نہ دو، صبر کرو، صبر صبر صبر. صبر ہی کی تعلیم تھی، اسی کی مشق کرائی جا رہی تھی، اسی کی بھٹی کے اندر سیکا جا رہا تھا، سونے کو پکایا جا رہا تھا اور سونے کے زنگ کو دور کیا جا رہا تھا. کفر اور شرک اور بری رسموں نے ان کے اندر جو بری بری عادتیں عربوں کے اندر پیدا کر دی تھی، لڑائی جھگڑا ان کے سرشت میں پڑ گیا تھا، حق اور ناحق کی تمیز ہٹا دی گئی تھی، بس اپنے قوم کے حق میں دوسری قوم کے خلاف لڑنا یہ ان کا مقدس مشغلہ تھا. جب تک بدلہ نہ لے چین سے نہیں بیٹھتے تھے، صدیوں تک جنگیں چلتے رہتی تھی ایک قبیلے کے دوسرے قبیلے سے. ان ساری عادتوں کو مٹانے کے لیے صبر کی بھٹی میں سکھایا گیا، سیکا گیا ہے حضرات، 10 سال تک یہ کردار سازی کی گئی، شخصیت سازی کی گئی، کہ اللہ کے حکم کے لیے حد تکلیف برداشت کرنے کے لیے تیار ہو، اپنے جذبات کو بھی قربان کرنے کے لیے تیار ہو. یہ لوگ تو مرنے مارنے والے تھے، یہ دبنے والے نہیں تھے، ایک اینٹ کا جواب پتھر سے دینے کے عادی تھے یہ حضرات، عرب تھے. لیکن ان کو کہا گیا کہ نہیں، جذبات سے اب کام نہیں چلے گا، بندگی ہے، اللہ کا اور اس کے رسول کا جو حکم ہو اسی کے مطابق عمل ہو. بھئی آواز میں گونج تو نہیں ہے، زیادہ آواز تیز تو نہیں ہو رہی، زیادہ ہو رہا ہے، ٹھیک کروں گا. تو 10 سال صبر کی مشق کرائی گئی، پھر ہجرت مدینہ ہوئی، آبا و اجداد کا وطن چھوڑنا پڑا، بیت اللہ شریف سے جدائی اختیار کرنی پڑی، مدینہ طیبہ پہنچے، پردیس، ایک قسم کی جلاوطنی. ان ساری صعوبتوں کو برداشت کیا گیا، پھر حکم آ گیا کہ اذن للذین یقاتلون بانهم ظلم، کہ اب اجازت دے دی گئی ہے ان لوگوں کو جن سے جنگ کی جائے،
اس دن الذین یقاتلون بانہم ظلموا، ان کے اوپر ظلم کیا جا رہا ہے تو اب ان کو لڑنے کی اجازت دے دی گئی. شروع شروع میں دفاعی جہاد کی اجازت دی گئی کہ تم پر کوئی اگر حملہ کرتے ہیں مارتے ہیں تو آپ بھی حملہ کیجیے، مقابلہ کیجیے. پھر جنگوں کا اور جہادوں کا سلسلہ چلا ہے. تو نبوت کے آغاز کے 13 سال کے بعد جہاد کا آغاز ہوا. 13 سال تک ان کے اندر وہ کمالات پیدا کیے گئے ان کی تربیت میں، تاکہ وہ جہاد کو صحیح طریقے سے، مقدس جہاد کو مقدس طریقے سے انجام دے سکے. عورتوں پر ہاتھ نہ اٹھائیں، بچوں پر ہاتھ نہ اٹھائیں، عبادت گاہوں کے میں جو مشغول ہیں لوگ ان کے خلاف کچھ نہ کریں، بوڑھوں کو نہ ستائیں، بیماروں کو نہ چھیڑے، پرامن شہروں کو نقصان نہ پہنچائیں، صرف ان لوگوں سے لڑیں جو تم سے لڑ رہے ہیں، جو ان کی مدد کر رہے ہیں. اور بڑی پابندیوں کے ساتھ جہاد کو کیا گیا کہ فلاں فلاں پابندی، بدعہدی کی اجازت نہیں ہے، ہاتھ ناک کان کاٹنے کی اجازت نہیں ہے دشمنوں کے. اتنی پابندیوں کے ساتھ جنگ کرنے اور جہاد کرنے کی اجازت دی گئی. اور پھر اس کے فضائل آئے، اور فضائل بھی ایسے کہ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تمنا کرتے تھے کہ مجھے تمنا ہے کہ میں اللہ کے راستے میں قتل کیا جاؤں، پھر زندہ کیا جاؤں، پھر قتل کیا جاؤں، پھر زندہ کیا جاؤں، پھر قتل کیا جاؤں. یہ تمنا کرتے تھے، کیونکہ شہید کے فضائل اتنے زبردست ہیں کہ شہادت کے بعد سارے مراحل سے گزر کر سیدھے جنت کی نعمتیں ملنی شروع ہو جاتی ہیں، اور سوائے بندوں کے حقوق کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، اور جنت کا راستہ بالکل آسان ہو جاتا ہے. تو جہاد کا سلسلہ چلا. ابھی تینوں کام چلتے رہے، صفے میں مدرسہ چلتا رہا اور تبلیغی وفود جاتے رہے دوسرے قبائل اور ممالک میں، اور جہاد کا سلسلہ بھی چلتا رہا، تیر و آخر وقت تک چلتے رہے. تو یہ تین کام امت کی سلامتی کے لیے، اس کے استحکام کے لیے، اس کو آگے بڑھانے کے لیے، اس کی ترقی کے لیے، اس کی آزادی کے لیے، یہ مجموعی طور پر یہ تین کام ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو اپنی میراث میں چھوڑے ہیں. اور صحابہ کرام نے پھر ان کو اپنایا، تابعین نے، تبع تابعین نے. اور میں پچھلے جمعے کو تو کہہ رہا تھا کہ کہاں یہ ان پڑھ لوگ جو جن کا مشغلہ چند چیزوں کی مشغلہ تھا، جنگوں کا مشغلہ تھا، شعر و شاعری کا مشغلہ تھا، اور عشق و عاشقی چلتی تھی ان کے اندر، چند خاص خاص مشاغل تھے ان کے، اسی کے اندر ان کی ساری زندگی صدیوں سے گزر رہی تھی، اور بت پرست تھے، شرک میں تو مبتلا تھے ہی. کہاں ان کے اندر یہ انقلاب لایا گیا کہ جب یہ جزیرہ نما عرب سے نکلے تو کسی نے بڑی اچھی بات کہی ہے کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم و تربیت کا کیسا عجیب و غریب معجزہ تھا کہ آپ کی تعلیم و تربیت حاصل کرنے والے، زمانہ کتنا تھا کل تعلیم و تربیت کا؟ 23 سال. سن 10 ہجری میں وفات ہو گئی، 10 سال مکہ مدینہ طیبہ میں، 30 سال مکہ معظمہ میں. یہ زمانہ ملا ہے، ایسی کایا پلٹی ہے لوگوں کے دلوں کی، ان کے مزاجوں کی، ان کے اخلاق کی، ان کے عقائد کی، خیالات کی، کہ وہ ایسے عظیم انسان بن گئے کہ کسی نے خوب کہا، بات اچھی کہی، کہ جب جزیر نمائے عرب سے وہ باہر نکلے تو ان کے ہاتھوں میں اونٹوں کی مہاریں تھیں، لیکن دیکھتے ہی دیکھتے ان کے ہاتھوں میں
قوموں کی باگڈور آ گئی، قوموں کے وہ حکمران بن گئے، قوموں کے وہ معلم بن گئے، قوموں کے وہ سردار بن گئے، مقتدا بن گئے، پیشوا بن گئے. پھر 1000 سال تک اسلام اس دنیا کی سپر طاقت رہا. یہ تعلیم کی اور تربیت کی برکت تھی. اس تعلیم اور تربیت میں ساری چیزیں تھی، تبلیغ بھی تھی، جہاد بھی تھا، پڑھنا پڑھانا بھی تھا. اور علم کے فضائل احادیث میں، قرآن کریم میں بہت آئے. ان تمام کاموں میں آپ دیکھیں گے کہ سب سے پہلے تعلیم کا کام شروع ہوا، پھر تبلیغ کا، پھر جہاد کا. یہی ترتیب اس کی اہمیت تھی. سب سے پہلی ضرورت علم کی ہے. اگر دین کا علم نہیں ہوگا تو تبلیغ کس چیز کی کرے گی؟ اگر دین کا علم نہیں ہوگا تو جہاد شرعی حدود میں کیسے ہوگا؟ پھر وہ جہاد نہیں ہوگا بلکہ فساد فی الارض ہوگا، قتل و خون ریزی ہوگی، دہشت گردی ہوگی، وہ جہاد نہیں ہوگا. جہاد تو وہ اسی وقت تک جہاد ہے جب وہ شرعی قواعد کے تحت ہو، شرعی اصولوں کے ماتحت ہو. اور شرعی اصول علم کے بغیر نہیں آ سکتے. تو علم بنیاد ہے پورے دین کی. وہ دین مٹ جایا کرتا ہے جس کا علم ختم ہو جائے. عیسائیت کا علم ختم ہو گیا تھا، علم حقیقی. جو عیسائی علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوا تھا، لوگوں نے اس میں تحریف کر ڈالی، کچھ کا کچھ کر دیا، توحید ہی کو ختم کر ڈالا، تثلیث کو اختیار کر لیا. موسیٰ علیہ السلام پر تورات نازل ہوئی تھی، اس کا علم ختم ہو گیا، اس میں تحریف اور رد و بدل کرتے چلے گئے یہودی. آج اس کے بارے میں ایک جملے کے بارے میں نہیں کہا جا سکتا کہ یہ وہ جملہ ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل ہوا تھا. یہ حال زبور کا ہوا. تو وہ علم مٹ جا، وہ دین مٹ جایا کرتا ہے جس کا علم باقی نہ رہے. اس واسطے علم بنیاد ہے اس دین کی، اور اس کے فضائل بھی بہت زیادہ ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلم بنا کر بھیجا گیا. قرآن کریم میں فرمایا وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ. آپ کو بھیجا گیا تھا کہ آپ لوگوں کو قرآن کریم کی تعلیم دیں اور حکمت سکھائیں، دین حکمت کی باتیں سکھائیں. البتہ یہاں پر ایک بات ضروری سمجھنے کی ہے، وہ یہ کہ یہ تین احکام بہت اہم ہیں، لیکن ایک بڑی غلط فہمی بہت سے لوگوں میں پیدا ہو گئی ہے، اور اچھی خاصی تعداد میں وہ پائی جاتی ہے. اور ذہن کچھ یہ بن گیا ہے بہت سے لوگوں کا کہ جنت میں جانے کے صرف تین راستے ہیں، یا تو کسی مدرسے میں داخل ہو جاؤ، باقاعدہ پورا 18 سال کا نصاب پڑھو، یا تبلیغ میں جاؤ اور چلے لگاؤ اور سال سال لگاؤ، یا پھر جہاد میں جاؤ شہید ہو جاؤ یا غازی بن جاؤ، اور کوئی راستہ تیسرا چوتھا جنت میں جانے کا نہیں. اللہ کے راستے سے بھی یہ تین ہیں. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بلا شبہ یہ تینوں کام نہایت اہم ہیں، جیسے کہ میں عرض کر چکا. لیکن یہ تینوں کام بھی باقی نہیں رہ سکتے جب تک کہ باقی علوم و فنون اور صنعت و حرفت اور صنعت و تجارت میں مسلمان ترقی نہ کرے اور خود کفالت پیدا نہ کرے. اگر اس جتنی صنعتیں ہیں، جتنی تجارتیں ہیں، جتنے معاشی مشاغل ہیں، اگر ان کو شرعی حدود میں رہتے ہوئے انجام دیا جائے تو وہ بھی سیدھا جنت میں جانے کا راستہ. حدیث میں فرمایا کہ تاجر صدوق الامین مع النبیین والصدیقین والشہداء. وہ تاجر جو سچا ہو اور امانت دار ہو، جھوٹ نہ بولتا ہو، دھوکہ بازی نہ کرتا ہو، آخرت میں وہ اٹھے گا انبیاء کرام علیہ السلام کے ساتھ اور صدیقین کے ساتھ اور شہداء کے ساتھ.
کیا مطلب ہے کہ فرائض وغیرہ سب انجام دیتا ہے، فرائض و واجبات سب پورے کرتا ہے، اور باقی مشاغل اس کے تجارت سے متعلق ہیں، لیکن اس کے اندر کیا ہے کہ امانت داری ہو، سچائی ہو، یعنی شرعی حدود میں وہ تجارت کر رہا ہو، جھوٹ نہ بولے، کم نہ تولے، ملاوٹ نہ کرے، دھوکہ بازی نہ کرے، سود کا لین دین نہ کرے، تو ایسا تاجر بھی وہ دنیا داری نہیں کر رہا، وہ بھی دینداری کر رہا ہے۔ ہمارے مرشد حضرت ڈاکٹر عبدالعلی صاحب عارف رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ مسلمان جتنے کام کرتا ہے، تجارت کے ہوں، ملازمت کے ہوں، مزدوری کے ہوں، صنعت و حرفت کے ہوں، کاشتکاری کے ہوں، اگر شرعی حدود کے اندر رہ کر کر رہا ہے اور نیت بھی اس کی ٹھیک ہے، تو پھر یہ دنیا داری نہیں بلکہ یہ بھی سب دینداری ہے، یہ بھی اللہ کا راستہ ہے۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ طلب کسب الحلال فریضۃ بعد الفریضہ، حلال کمانا بھی فریضہ ہے دوسرے فرائض کے بعد، یعنی نماز، روزہ، حج، زکات جو فرض عین ہیں ان کے بعد ایک اہم فریضہ حلال کمانا ہے، یہ بھی عبادت ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اسی حلال کمانے کے لیے بکریاں چراتے تھے، 8 یا 10 سال انہیں بکریاں چرائی ہیں۔ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ مکرمہ کی پہاڑیوں میں اور وادیوں میں برسوں بکریاں چرائی ہیں چند درہم کے عوض میں، نوجوانی کے زمانے میں۔ تو بکریاں چرانا بھی دینداری ہے، سنت انبیاء ہے، محنت مزدوری بھی سنت انبیاء ہے۔ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے تجارت بھی کی، تجارت بھی سنت انبیاء ہے۔ آپ نے مشارکت بھی کی، شرکت میں تجارت بھی کی، مزاربت کے طور پر بھی کی، یہ سب یہ دین کے راستے ہیں۔ حضرت داؤد علیہ السلام کو لوہے کی زرہیں بنانے کا فن سکھایا گیا، سنت سکھائی گئی، یہی سنت ان کا ذریعہ معاش تھا۔ تو سنت و حرفت بھی سنت انبیاء ہے، تجارت بھی سنت انبیاء ہے، کاشتکاری اور زراعت و باغبانی بھی سنت انبیاء ہے، اور یہ سب کے سب حلال کمانے کے ذریعے ہیں، اور یہ بھی عبادت ہے، اور اس کا بڑا عظیم الشان ثواب ہے۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ جو شخص دن بھر محنت کرتا ہے اور رات اس حالت میں کرتا ہے کہ تھک کر چور ہو جاتا ہے، وہ دنیا کے ان کاموں میں شرعی حدود میں رہتے ہوئے تجارت وغیرہ کر رہا ہے، تو وہ رات جب رات کرتا ہے تو اس حالت میں کرتا ہے کہ دن کے اس کے سارے گناہ معاف ہو چکے ہوتے ہیں۔ محنت کی اتنی قدر و قیمت اسلام میں رکھی گئی ہے۔ تو جنت کے راستے صرف تین نہیں ہیں، بزرگوں کا مشہور مقولہ ہے کہ ان طرق الوصول الی اللہ بعدد انفاس الخلائق، اللہ تک پہنچنے کے اتنے ہی راستے ہیں جتنے بندوں کے سانس، جتنے مخلوقوں کے سانس، اتنے ہی راستے اللہ تک پہنچنے کے ہیں۔ کوئی تجارت کے ذریعے سے اللہ تک پہنچ سکتا ہے، کوئی صنعت و حرفت کے ذریعے سے، کوئی مزدوری کے ذریعے سے، کوئی حکومت اور سیاست کے ذریعے سے۔ خلفائے اربع، خلفائے راشدین جنت میں گئے، حکومت کرتے ہوئے گئے اس دنیا کے اندر، سیاست، اسلامی سیاست کا نمونہ بنا دکھاتے ہوئے گئے۔ تو یہ جتنے کام ہیں قومی ترقی کے، استحکام کے، یہ سارے دین کے کام ہیں، اللہ کے راستے کے ہیں، بشرطے کی نیت تھی۔ نیت کیا ہو؟ ایک تو یہ کہ حلال کمائیں گے، حرام نہیں، اور دوسرے یہ کہ اس واسطے کمائیں گے تاکہ لوگوں کی ضرورتیں پوری ہوں۔ ہم ڈاکٹر اس واسطے سیکھتے ہیں تاکہ مخلوق خدا کو فائدہ پہنچے، علاج کریں، کمائیں گے بھی حلال اس کے ذریعے سے، مخلوق خدا کی خدمت بھی کریں گے، ہم خود کفیل ہوں گے علاج معالجے میں۔ آپ تصور کیجئے اگر ڈاکٹر پاکستان میں نہ ہو، ہماری ساری نسلیں مدرسوں میں داخل ہو جائیں اور تبلیغ ہی میں لگ جائیں اور جہاد ہی میں چلی جائیں، تو بتائیے ڈاکٹری کا کام کے لیے ہم امریکہ جایا کریں گے اپنے بچوں کو لے کر، اور عورتوں کی ولادت کرانے کے لیے امریکہ جایا کریں گے یا ان کو وہاں سے بلایا کریں گے؟
क्या एटम बम बनाने के लिए अमेरिका वालों से कहेंगे तुम हमारे वास्ते एटम बम बना दो? इस सहाबाए इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ दीनी उलूम व फ़नून को सीखने में भी लगाया था। हजरत ज़ैद इब्न साबित रज़ी अल्लाह अन्हु को यहूदियों की जबान सीखने पर लगाया, चुनाचे फिर वो खतों की दावत और तर्जमानी का काम अंजाम देते थे आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के और यहूदियों के दरमियान। मालूम है कि दूसरी कौमों की जबान सीखना भी मुल्की जरूरतों के लिए, कौमी जरूरतों के लिए यह भी सुन्नत है, बल्कि बात सूरतों में वाजिब हो जाएगा। बाद सहाबा इकराम ग़ज़वे हुनैन में इस बात से शरीक न हो सके कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको शाम भेज रखा था ताकि वो दब्बाबे की सनत सीख कर आए। दब्बाबा उस जमाने में एक किस्म की गाड़ी होती थी, उससे वही काम लिया जाता था जो आजकल टैंक से लिया जाता है, लेकिन उस गाड़ी को आदमी अंदर घुसकर उसको चलाते थे, जंग के अंदर इस्तेमाल होता था। तो इस सनत को सिखाने के लिए सहाबाए कराम, दो सहाबाए कराम को भेजा था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाम में। तो सनत और हिरफत भी मुसलमानों की जरूरत है। आज हमारे जितने असरी उलूम यूनिवर्सिटी और कॉलेजों में पढ़ाए जा रहे हैं, अगर उनको सही नीयत के साथ पढ़ाया जाए और शरी हुदूद में रहते हुए काम हो, काम चोरी ना हो, जैसे कि आजकल तालीम में स्कूलों कॉलेजों में काम चोरी हो रही है या तालीमी माहौल में बददीनी फैलाई जा रही है, मौसीकी और गाना बाजा की आदत डाली जा रही है या मिक्स गैदरिंग होती है और लड़कों और लड़कियों की मुश्तरक तालीम होती है, इस कस्म की खुराफात अगर ना हो, ये भी सारा दीन का रास्ता, इसके जरिए से भी आदमी जीन जा सकता, अल्लाह तक पहुंच सकता है। एक नौजवान, मैंने शायद जिक्र किया था, एक नौजवान का मेरे पास खत आया, बहुत अरसे पहले की बात है, कई साल पहले, 3-4 साल हो गए, कि मैं एक मेडिकल कॉलेज में पढ़ता हूं मगर मुझे अल्लाह के रास्ते में निकलने का मौका नहीं मिलता, छुट्टियां कम होती हैं, तो मैं अल्लाह के रास्ते में निकलने के लिए यदि तबलीग में जाने के लिए ये बहाना करके छुट्टी लेता हूं और ये हीला करता हूं और ये हीला करता हूं, ये हीला करता हूं, तो ये मेरे लिए जायज है या नहीं? तो मैंने उसको ये लिखा कि बंदे खुदा, जिस काम में तुम लगे हुए हो ये भी तो अल्लाह का रास्ता है, इसके अंदर इखलास के साथ मेहनत करो, इस फन को सीखो खल्क़े खुदा को फायदा पहुंचाने के लिए, जो छुट्टियों का मौका मिला करे उसमें तबलीग में चले जाया करो, बिलासुबह तबलीग में भी जाना की जरूरत है, या तो तबलीग में जाए या किसी उलमा से ताल्लुक रखें, अल्लाह वाले बुजुर्ग से अपना इस्लाही ताल्लुक रखें ताकि दीन सीखते भी रहे। कहीं ऐसा ना हो कि मेडिकल कॉलेज में डॉक्टरी तो आपने सीखी लेकिन दीन को भूल गए, दीन के वो अमल जो आपके अमल से मुताल्लिक, दीन का इतना अमल जितना आपको अपने अमल से मुताल्लिक जिसकी जरूरत है, उतना अमल सीखना तो जरूरी है, उसके लिए तबलीगी जमात में भी जाने की जरूरत है, मदरसों के उलमा से ताल्लुक रखने की भी जरूरत है, किसी बुजुर्ग से इस्लाही ताल्लुक भी रखने की जरूरत है, लेकिन बाकी सब आप काम कीजिए, डॉक्टरी की तालीम हासिल कीजिए, इंजीनियरिंग की तालीम हासिल कीजिए, साइंटिस्ट बन जाइए, इकोनॉमिक्स में आप चले जाइए, जितने मैदान हैं उन सब मैदानों की पाकिस्तान को जरूरत है, एक इस्लामी हुकूमत को जरूरत है, एक इस्लामी माशरे को जरूरत है, अगर इनके अंदर हम पीछे रहेंगे दूसरी कौमें हमें खा जाएंगे, फिर हमारी ना मस्जिदें बाकी रहेंगी ना हमारे मदरसे को मदरसों को वो छोड़ेंगे। हमारे मुसलमानों के अंदर एक बड़ी कमजोरी हुई है और सच्ची बात यह है कि नाकाबिल तलाफी उसका नुकसान पहुंचा है, अब तक इतना नुकसान उसका हुआ है कि आज पूरी दूसरी कौमें हम पर मुसल्लत हो गई। हमने यूं समझा कि डॉक्टरी भी अल्लाह का रास्ता नहीं है, इंजीनियरिंग भी अल्लाह का रास्ता नहीं है, साइंस भी अल्लाह का रास्ता नहीं है, टेक्नोलॉजी भी अल्लाह का रास्ता नहीं है, ज़राअत और काश्तकारी भी अल्लाह का रास्ता नहीं है, और उनकी तरफ अहमियत, उनको अहमियत कम दी, उन उलूम और फ़नून को नहीं सीखा जिन उलूम और फ़नून के जरिए से इन शोबों में हम तरक्की करके अपने मुल्क को, अपनी कौम को, अपनी उम्मत इस्लामिया को खुद कफील कर सकते थे, दूसरी कौमों की हाजतमंदी खत्म कर सकते थे, हमने नहीं की। हालांकि कुरान ने एक बात कही थी, वह आईदूल मसता तुम मिल कु तुम तैयार रखो
جتنی تم سے ہو سکے طاقت، کس کے لیے؟ دشمنوں کے لیے، تیار رکھو. یہ نہیں بتایا کہ تلواریں تیار رکھو، نیزے تیار رکھو، جو طاقت بھی تم سے ہو سکے اس کو تیار رکھو. کیا مطلب ہے؟ جس زمانے کا جو اسلحہ مؤثر سب سے زیادہ ہو اس کو تیار کرو. ہمارا زمانہ ایٹم بم کا زمانہ ہے، میزائلوں کا زمانہ ہے. قرآن کی روح سے ہم پر فریضہ عائد ہوتا ہے کہ ہم کے اندر تیاری کریں، اور یہ تیاری بغیر اس علم کے سیکھنے کے نہیں ہو سکتی، سائنس اور ٹیکنالوجی کے بغیر نہیں ہو سکتی. الحمدللہ ہمارے مسلمان بھائیوں نے، سائنسدانوں نے پوری امت کی طرف سے فرض کفایہ ادا کیا کہ انہوں نے ایٹم بم بنا لیا الحمدللہ، ورنہ پوری امت پر یہ کا فریضہ تھا، سب کو گناہ ہوتا نہ بنانے کا. اسی طریقے سے تمام جتنے علوم و فنون ہیں، اچھا ڈاکٹری کو دین کا کام نہیں سمجھا، دنیا داری کا کام سمجھا، نتیجہ یہ کہ اس کے اندر طرح طرح کے ناجائز کام ڈاکٹر حضرات کر رہے ہیں. سمجھنا کہ جب دنیا کے کام میں لگے تو کرو دنیا کے طریقے سے، اس میں جھوٹ بھی بولنا، دھوکہ بازی بھی کرنا، سب کچھ ہوتا ہے. لیکن اگر یہ بات ذہن میں رہے کہ ڈاکٹری بھی اللہ کا راستہ ہے، انجینئرنگ بھی اللہ کا راستہ ہے، پڑھنا پڑھانا بھی اللہ کا راستہ ہے، اسکول اور کالجوں کی تعلیم بھی اللہ کا راستہ ہے، اور صحیح معنی میں اللہ کے راستے ہی کے طریقے سے کیا جائے، پابندی صرف دو چیزوں کی ہے کہ شرعی حدود کے اندر ہو، نیت درست ہو، تو سارا عبادت بن جاتا ہے، اللہ تک پہنچنے کا راستہ بن جاتا ہے. تو اللہ تعالی ہمیں اس کمی کو دور کرنے کی کوشش کرے. آج ہم دوسری قوموں کے محتاج ہو گئے ہیں. ہمارے یہاں ڈاکٹری میں کوئی اعلیٰ کمال نہیں حاصل کر پاتا جب تک آخری ڈگری وہاں سے نہ لائی. سائنس میں کوئی آخری کمال پیدا نہیں کر پاتے جب تک سائنس کی ڈگری وہاں سے نہ لے کر آئیں. ہمارے حتیٰ کہ ہمارے فوجی جنرل بھی جنرل کے عہدے پر نہیں لائے جاتے جب تک آخری ٹریننگ وہاں سے نہ لے کر آئیں. دشمنوں سے ٹریننگ لے کر ہمارے جب فوجی تیار ہوں گے، آپ اندازہ کریں گے کیا ہوا. ہم ان سب چیزوں کے اندر خود کفیل ہونا چاہیے تھا. قرآن نے ہمیں تاکید کی تھی، ہم نے اس حکم کو چھوڑا ہوا ہے. اللہ تعالی ہمیں ہماری اس کوتاہی کو معاف بھی فرمائے، اور آئندہ اس کوتاہی سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، اس کی تلافی بھی کرا دے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.